dos. السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب اچھے ہوں گے اور آپ سب کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک۔ تو ابھی میں جا رہا ہوں نماز پڑھنے، عید کا نماز۔ تو ابھی صبح کا 7:30 بجے ہیں، تو یہاں پہ جو عید کا نماز ہوتا ہے وہ 8 بجے ہوگا، جو سب سے قریبی مسجد ہے یہاں پہ۔ اور یہ میری پہلی عید ہے ملیشین فیملی کے ساتھ جب سے میری شادی ہوئی ہے۔ تو ویسے تو میں 2015 سے ملیشیا میں رہتا ہوں، لیکن ملیشین فیملی کے ساتھ یہ میری پہلی عید ہے۔ تو ابھی ہم پہنچ گئے ہیں مسجد، جو صرف 1 کلومیٹر ہی دور تھی گھر سے۔ تو آپ کو میں دکھاتا ہوں اندر کے مناظر۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مسجد کے اندر ٹیبل کرسیاں رکھی ہوئی ہیں، کیونکہ یہاں پہ نماز کے بعد نمازیوں کو کھانا بھی کھلایا جاتا ہے ملیشیا کے اندر۔ تو ہم اب مسجد کے اندر آ گئے ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے بہت ہی زیادہ لوگ ہیں، مسجد فل بائی فل بھری پڑی ہے، جگہ بھی نہیں ہے یہاں پہ۔ تو ہم ڈھونڈتے ہیں اپنے لیے جگہ اور اندر جا کے کہیں بیٹھتے ہیں۔ سبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله ختم ہو گئی اور سب اپنے گھر کے طرف جا رہے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زیادہ کارس گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں یہاں پہ، تو یہ سب کے سب نماز پڑھنے کے لیے آئے تھے۔ تو ابھی فل بائی فل جے میں یہاں پہ۔ تو ہم ابھی گھر آ گئے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ملیشین بریک فاسٹ ریڈی ہے۔ یہ چکن ہے، بیف ہے، رائس ہے اور ڈرنکس بھی ہیں، اور اس میں کافی کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے نام بھی مجھے نہیں پتہ، لیکن کھانے میں بہت ٹیسٹی ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کھانا، ابھی پتہ نہیں کیا نام ہے ان کے، لیکن یہاں پہ یہ کیک پڑے ہوئے ہیں، یہ بنانا کیک ہے اور یہ چاکلیٹ کیک ہے، اور یہ یہاں کی کوکیز ہیں، چھوٹے چھوٹے بسکٹ نمکو ٹائپ کی، سب کچھ۔ تو یہ چکن کے لیگ پیس اور چیس پیس فرائی ہو رہے ہیں، تو بہت ہی ٹیسٹی ہیں۔ تو یہ ہے ملیشیا میں سب سے زیادہ کھائے جانے والا فروٹ، اس کا نام ہے دوریان۔ جیسے کہ پاکستان اور انڈیا میں مینگو ہوتا ہے، جسے ہم آم کھاتے ہیں وہاں پہ شوق سے، تو یہاں پہ یہ دوریان کھایا جاتا ہے۔ تو یہ اسمیلی تو کافی ہے، لیکن ٹیسٹ میں بہت ہی اچھا ہے۔ پہلے تو مجھے اچھا نہیں لگتا تھا، لیکن ابھی بہت ہی اچھا ہے ٹیسٹ میں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوریان، اس کو کیسے نکالتے ہیں اور کیسے کھاتے ہیں، اور یہ بہت ہی زیادہ ایکسپینسو ہوتا ہے یہاں پہ۔ Take this one nice.
और यहाँ पे फैमिली सेशन हो रही है, तो ये आप देख सकते हैं जो कोई भी इस वीडियो के अंदर है, ये सारी मेरे वाइफ की फैमिली है, उसके कज़न, उसकी मासी, चाचा चाची, सब कुछ, अम्मी अब्बू, ये सारी की सारी मेरी वाइफ की फैमिली है। Yeah.
تو ابھی شام کے تقریباً چار بج گئے ہیں تو ہم آپس میں گیمس کھیل رہے ہیں ابھی تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تو ابھی بہت ہی ڈفرینٹ ڈفرینٹ گیمیں کھیلیں گے ہم تو یہ آپ آگے ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں اور یہ جو گیم ہے اس میں آپ نے ایپس کو ریکوگنائز کرنا ہے دیکھنا ہے کہ کون سی ایپ ہے تو اگر آپ نے غلط جواب دیا تو آپ کے منہ میں آپ کو آٹا لگانا پڑے گا آپ دیکھ سکتے ہیں آپ میرے پاس آ گیا Hola, hola.
तो अभी रात के 7 बज गए हैं और डिनर की तैयारी भी शुरू हो गई है। तो ये आप देख सकते हैं कि बीबीक्यू भी बन रहा है। इससे आगे किले में भी आपने देखा होगा कि फ़िश की कटिंग हो रही थी, तो यहाँ पे सी फूड का बीबीक्यू हो रहा है। तो इसमें चिकन भी है, मटन भी है और सी फूड भी है, मछलियाँ भी हैं। और ये आप देख सकते हैं, पता नहीं क्या नाम है इनके। तो इसके अलावा मछली भी है जो क्या नाम है, फ्राई हो रही है। तो अभी थोड़ी देर में ये कुकिंग और बीबीक्यू फिनिश होने वाली है, तो हम थोड़ी देर बाद डिनर करेंगे। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको अच्छी लगी है तो मेहरबानी करके प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मैं आपसे मिलूँगा अगली वीडियो में और इससे भी अच्छी वीडियो बनाकर आपको दिखाऊँगा मलेशियाई कल्चर के बारे में, मलेशियाई खानों के बारे में, मलेशिया में लोग कैसे रहते हैं, क्या खाते हैं, मलेशिया के वीज़ा के बारे में, टूरिस्ट वीज़ा कैसे अप्लाई करें, शादी का वीज़ा कैसे अप्लाई करें, बिज़नेस का वीज़ा कैसे अप्लाई करें, इंशाल्लाह सब वीडियोस आएंगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगले वीडियोस में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक।